हेलो वीवर्स, उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। आज मैं आपके सामने वर्बन मिथ आकुजाटिव लेकर आई हूँ। जैसे कि मैं पिछली वीडियो में आपको बता चुकी हूँ कि वर्बन मिथ आकुजाटिव क्या होता है। जर्मन के 4 केसेस हैं, नोमिनेटिव, आकुजाटिव, डाटिव और गेनिटिव। जो एक्शन रिसीव करता है उसको आकुजाटिव बोला जाता है। और अब हम स्टार्ट करेंगे ट्रागन से। उम्मीद है कि आप पहुँच गए होंगे कि ट्रागन कहाँ पर है। तो ट्रागन जो है उसका मतलब है ले जाना। जैसे कि आगे सेंटेंस इसके लिखा हुआ है, मागदा ट्रैक्ट दी कर्टन्स इन सिमा। माजदा ले गई कार्टन्स को कमरे की तरफ, इन सिमा कमरे में, ठीक है। ट्रैफिन मुलाकात करना, जी ट्रिफ्ट आइने फॉइंटिन इम कैफ़े। आपने या मतलब उस वो लड़की है, ठीक है, उस लड़की ने मुलाकात की एक लड़की दोस्त से, किधर, कैफेटेरिया में, ठीक है। आगे ट्रेनन, ट्रेनन का मतलब है अलग करना। वी आर ट्रेनन उनजगन म्यूल, हमने अलग किया अपने कचरे को, ठीक है। कूड़ा क्रिकेट जो होता है उसको म्यूल बोला जाता है। आगे है ट्रिंकन, ट्रिंकन कहते हैं पीना। जी ट्रिंक्ड आइनन थे, वो लड़की यानी कि उसने पी एक चाय, ठीक है। अब ये आइनन क्यों आया है, क्योंकि दिया ठे होता है और ये आकुजाटिव सेंटेंस है, सारे आकुजाटिव वर्बन है, इसलिए आइनन लगा है। क्योंकि आकुजाटिव में जो आर्टिकल होता है बिस्टिम्ट आर्टिकल, वो दिया होता है। आगे हम पढ़ते हैं ट्रोकनन, ट्रोकनन कहते हैं खुश्क करना, खुश्क होना, ड्राई को। अब इसका सेंटेंस पढ़ते हैं, उसमें लिखा हुआ है ए ट्रोकनेट डिज़ाइन वेशे इम खेला। उस लड़के ने खुश्क किए अपने कपड़ों को बेसमेंट में, ठीक है। अगला वर्ड है ऊबन, ऊबन कहते हैं मश्क को। जैसे हम कहते हैं ना ऊबंग और ज़्यादा मश्कें तो ऊबंगिन बोला जाता है, तो उसी तरह ये मश्क को कहा जा रहा है। इसके आगे सेंटेंस है विया ऊबन दी डायलॉग, हमने मश्क की, किसकी, डायलॉग्स की। अच्छा, अगला सेंटेंस है उबरवाइजन, उबरवाइजन कहते हैं ट्रांसफ़र। जैसे कि पैसों को ट्रांसफ़र किया जाता है एक बैंक से दूसरे बैंक में, तो उसको उबरवाइजन कहते हैं। जिस तरह के सेंटेंस में वी आर उबरवाइजन ईयर गेहाल्ट ऑफ ein Konto, हमने ट्रांसफ़र किए, या फिर हम ये भी कह सकते हैं कि हम ट्रांसफ़र करते हैं अपनी तनख्वाह को एक किसमें, कॉन्टो यानी कि अकाउंट में, ठीक है। unterrichten अगला वर्ड है unterrichten, unterrichten कहते हैं साइन को, सिग्नेचर, ठीक है। सेंटेंस है इसका सिल्विया unterrichtet 8 Schüler pro Tag, जिल्विया साइन करती है 8 शागिर्दों को, स्टूडेंट्स को, अपने दिन में, हर दिन 8 स्टूडेंट्स को सिग्नेचर करके देती है, ठीक है। अगला वर्ड है unterschreiben, unterschreiben कहती हैं सिग्नेचर को, साइन को, निशान को, ठीक है। जो हर बंदे का अपना सिग्नेचर होता है उसको भी unterschreiben बोला जाता है। अच्छा, er schreibt die Entschuldigung, वो सिग्नेचर करता है Entschuldigung यानी कि माफ़ी पर, ठीक है। आगे अगला है untersuchen, untersuchen कहती हैं तहकीकात को। सेंटेंस है इसका der Arzt untersucht den Patienten, जो डॉक्टर है वो तहकीकात करता है पेशेंट की। अगला जो वर्ड है वो है वगीरन, इसका मतलब है मुख्तलिफ करना। वगीरन ज़ीदन डियालॉग, मुख्तलिफ करें आप डायलॉग यानी कि मकालमे को। फरबिंडन कहती है बांधना, राब्ता करना, जोड़ना, इसके लिए इस्तेमाल होता है, ठीक है। अगला इसका सेंटेंस जो है वो पढ़ते हैं मोमेंट, 1 मिनट इंतज़ार करें। मोमेंट होता है ना, आइन मोमेंट बिते, मेहरबानी करके 1 मिनट इंतज़ार करें, 1 सेकेंड, आइन मोमेंट, इस तरह मोमेंटिन, इस तरह होता है ना, स्वाई मोमेंटिन, इस तरह। तो हम कहेंगे कि इश फरबिंडे सी मित डेम आउसन डींस्ट, मैं रब्ता करूँगा आपसे बैरूनी फ़रोख्त के लिए, या इस तरह, ठीक है। आगे फरडीनन, फरडीनन कहते हैं खर्च करना। Herr Klotz verdient ungefähr 1900 € im Monat. मिस्टर
کلاٹس جو ہیں وہ خرچ کرتے ہیں تقریباً 1900 یورو مہینے میں، ٹھیک ہے. اور آگے ہے فرائنبارن، اس کا مطلب ہے متفق ہونا، جیسے کہ سنٹینس میں ہے زی vereinbart einen Termin mit der Sekretärin. وہ لڑکی متفق ہے ایک ٹرمین پر اپنی سیکیٹری کے ساتھ، ٹھیک ہے. آگے فرکوفن کہتے ہیں بیچنا، wir verkaufen unseren Kühlschrank، ہم نے بیچا اپنا Kühlschrank. تو یہ دیکھیں آگے ریفلیکسو وربن ہے، جیسے کہ میں آپ پرونومن جو ہے وہ ہے نا ریفلیکسو، انزغن ہے، یہ وہ والا ہی ہے. اور یا کے ساتھ جو آتا ہے اوئش، باقی وہ لڑکا وہ لڑکی اور وہ بے جان کے زیش آتا ہے، تو وہ ہے یہ. تو ہم بیچتے ہیں اپنا Kühlschrank یعنی کہ فریج. ہاں جی، تو یہاں پر ہمارا یہ والا پیج ہوا ختم. آگے میں اگلا لے کر آتی ہوں پیج، وہ پڑھتے ہیں. یہ آ گیا ہے ویورز نیکسٹ پیج، اس میں لکھا ہوا ہے پہلا ورڈ فرمائیڈن. فرمائیڈن کہتے ہیں بچنا، bitte vermeiden Sie Lärm، مہربانی کر کے بچیں آپ شور سے. اگلا ورب ہے فرمیٹن، کرائے کو کہتی ہیں. اس کا سنٹینس ہے فراؤ فیلڈمن vermietet ein Zimmer. مس فیلڈمن جو ہے اس نے لیا ہوا ہے کرائے پر ایک کمرہ، ٹھیک ہے. فرشیبن کہتے ہیں ملتوی کرنے کو، جیسا کہ سنٹینس میں ہے قاسمی verschiebt einen Arzttermin. کشمیر جو ہے اس نے ملتوی کی ہے اپنے ڈاکٹر کی ٹرمین، اپنے ڈاکٹر کی ملاقات کو، ٹھیک ہے. ڈاکٹر کی ایک ملاقات کو، ٹھیک ہے، ایک ڈاکٹر کی ملاقات کو ایسے کر لیں آپ. آگے فرشٹین کہتے ہیں سمجھنا، انڈرسٹینڈنگ کو. ich verstehe das nicht، میں نہیں سمجھ سکا اسے. آگے فرٹائلن کہتے ہیں تقسیم کو، جیسا کہ سنٹینس میں ہے فرٹائلن sie Blätter in der Klasse، تقسیم کریں آپ جو شیٹس ہیں ان کو کلاس میں، ٹھیک ہے. فرہائسن کہتے ہیں پہلے سے گرم ہونے کو، کوئی چیز پہلے سے گرم ہو، جیسے کہ سنٹینس میں اس کے ہے من muss den Backofen verheizen، آدمی نے لازمی جو تندور ہے پہلے سے گرم کیا ہوا ہے، ٹھیک ہے. ویلن کہتے ہیں منتخب کرنے کو. Sie haben die Nummer 1243 gewählt، آپ نے منتخب کیے تھے نمبرز 12 43 اور 16 کو، ٹھیک ہے. ویکسلن کہتے ہیں بدلنے کو، ٹھیک ہے. اس کے سنٹینس میں ہے sie wechselt oft ihren Arbeitsplatz، وہ لڑکی کی بات ہو رہی ہے، ٹھیک ہے. وہ بدلتی رہتی ہے اکثر اپنی کام کی جو جگہ ہے اس کو، ٹھیک ہے، یعنی کہ نوکریاں بدلتی رہتی ہیں، ان کے کہنے کا مطلب ایکچولی یہ ہے. آگے wegbringen کہتے ہیں لے جانے کو، ٹھیک ہے. جیسے کارلوس bringt die Flaschen weg، کارلوس لے جاتا ہے بوتلوں کو، ٹھیک ہے. ویگنیمن کہتے ہیں ہٹانے کو، جیسے کہ اس کے سنٹینس میں ہے، یہ آپ سنیں گے تبھی آپ کو سمجھ آئے گی کہ کیا چیز ہٹانے کو کہتے ہیں. جیسے کہ dann müssen Sie den Deckel wegnehmen، لازمی آپ کو ڈھکن ہٹانا چاہیے، ٹھیک ہے. آپ نے لازمی ڈھکن ہٹانا ہے یا آپ کو لازمی ڈھکن ہٹانا ہوگا، لازمی، ٹھیک ہے. میوسن ہے نا، کیا ہے، موڈال وربن. آگے ہے وائٹر ہورن کہتے ہیں سننے کو، ٹھیک ہے. تو جیسا کہ سنٹینس میں ہے اس کے hören Sie die Geschichte weiter، آپ سٹوری جاری رکھیں یعنی کہ سنتے رہیں، آپ سٹوری کو جاری رکھیں، سنتے رہیں. وائٹر لیزن کہتے ہیں پڑھتے رہنے کو، جیسے لیزن Sie den Text weiter، آپ ٹیکسٹ کو پڑھتے رہیں، ٹھیک ہے. یہ رسپیکٹ والا ہے. آگے weiter schreiben، آپ
لکھتے رہیں یعنی کہ لکھتے رہنا. شغائبن سی دی زیڈ سے وائٹا، آپ سینٹینس کو لکھتے رہیں. ٹھیک ہے. ویڈا ہولن کہتے ہیں دہرانا، کسی چیز کو دہرانا. جیسے ہم کوئی یاد کرتے ہیں نا سبق، تو ہم اس کو بار بار دہراتے ہیں، دہرائی کرتے ہیں اس کی، تبھی ہمیں پکا ہوتا ہے نا. جس کو ایک لفظوں میں رٹا مارنا بھی کہتے ہیں، تو دہرانا. تو کوئی لفظ آپ سن رہے ہیں تو آپ کو سمجھ نہیں آ رہی، تو آپ کہیں گے کہ دوبارہ مہربانی کر کے دوبارہ دہرائیں. ٹھیک ہے. تو اس کو ہم کہیں گے جرمن میں ویڈا ہولن زی دس بیتے. ٹھیک ہے. مہربانی کر کے آپ دوبارہ دہرائیں. آگے ویژن کہتے ہیں جاننے کو. جیسے کہ سینٹینس میں ہے میلمن وائس دین ویگ لائڈا نیشت. مسٹر میلمن جو ہے وہ بدقسمتی سے راستہ نہیں جانتے. ٹھیک ہے. ورسن کہتے ہیں لگانے کو. جیسا کہ سینٹینس میں ورسٹ دین auflauf mit Salz und Pfeffer. وہ لگاتا ہے مثالیں نمک اور کالی مرچوں کے ساتھ. ٹھیک ہے. آگے سیلن کہتے ہیں ادا کرنا. جیسا کہ سینٹینس میں ہے زی سیلٹ 200 Euro. وہ ادا کرتی ہے 200 یورو. ٹھیک ہے. آگے سیلن گننے کو کہتے ہیں. جیسا کہ سینٹینس میں ہے زی سیلٹ 10 Geld. وہ پیسے گنتی ہے. ٹھیک ہے. وہ گنتی ہے پیسے. گیلڈ کہتے ہیں پیسوں کو. آگے زائشنن کہتے ہیں ڈرا، مارک، کھینچنا، یعنی کہ پکچر کو بنانا نا. آگے سین کہتے ہیں بدلنا. جیسے سویٹ لانا سیٹ مت ihrer Familie nach Deutschland. سویٹ لانا جو ہے اس نے چینج کیا اپنی فیملی کے ساتھ ڈویچ لینڈ کی طرف. اب چلے جانا بھی کہہ سکتے ہیں. جیسے سویٹ لانا اپنی فیملی کے ساتھ جو ہے وہ ڈویچ لینڈ میں چلا گیا. ٹھیک ہے. تو یہاں پر ہمارے یہ والے اکوزاٹیو وربن جو ہیں ان کا پیج ختم ہوا. نیکسٹ پیج کے ساتھ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اور اگر آپ کسی لیول کی جرمن سیکھنا چاہتے ہیں تو آپ مجھ سے کمنٹس میں رابطہ کر سکتے ہیں. اور کسی قسم کی آپ کو کوئی بات سمجھ نہ آ رہی ہو تب بھی آپ مجھ سے کمنٹس میں رابطہ کر سکتے ہیں. ویورز bis später auf Wiedersehen. Tschüss.